جنہ ایمان ہے سارا محبوب سونا ہے اور خوش تھی کہ آکو نا سبحان اللہ. دنیا سے آیا کوئی نہ تیری وے مثال دا لب کے لعان کتنا سونا تیرے نال دا چہرہ تیرا نور منڈے ساری کات نو رب وی درود بھیجے ایک تیری ذات نو رب وی درود بھیجے ایک تیری ذات نو شہدائے زمانہ تیرے آقا شہدائے زمانہ تیرے حسن و جمال دا لب کے لیا کتوں سونا تیرے نال دا تیری یاد صفتا دا کوئی بھی حساب نہیں تو کت تیری غلام دا جواب نہیں تیری یاد صفتا دا کوئی بھی حساب نہیں تو کت تیری غلام دا گورا تائی روپ ونڈے گورا تائی روپ ونڈے حبشی بلال دا لب کے لیا کے تو سونا تیرے نا واجب الاحترام بزرگو دوستو نوجوانو بالخصوص ہر دل عزیز شخصیت جنہاں کو اللہ نام ہی ایسا نصیب فرمائے ایسا نام عطا کیتا ہے حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر پروفیسر عبدالعزیز باروی صاحب زید مجد ہو وزید شرف ہو اور دیگر علماء اکرام مشائخ عظام اور تمام حضور دے مہمان سب کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ چند منٹہ دی حاضری ہے مقصود کو زیادہ تقریر کرنا نہیں مقصود ہے سونا دی بارگاہ دی حاضری لوانا تو سامی حاضری لوئی بیٹھے ہو ٹور کے آئے ہو ساریاں کو سلام ہو محبوب دے مہمان ہو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام ہی اللہ تعالیٰ تو قدم قدم تے نیکیاں عطا فرماوے اور اس عظیم شخصیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ قدم قدم تے کامیابی دے نال ہمکنار فرماوے اور اللہ انہاں دے ادارے کو یہ مقدس ادارہ جتھاں 24 گھنٹے رب دا قرآن پڑھی دے یا محبوب دا فرمان بیان تھی دے اللہ تعالیٰ انہاں کو دن چگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے. آیت مبارکہ جڑی میں پڑھی ہے اللہ فرمایا وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ کہ اون وقت کو یاد کرو کہ جس عطا فرمائی ہے وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ حالانکہ تواری حالت کیا ہے اس کون تم آدھا آن تو صحیح کنجے دے دشمن بن چکے ہیں اور حضور علیہ السلام نے آمد کو پہلے ہر بندہ جان دے کہ کس طرح دا دور جہالت ہا حتیٰ کہ اتنی جہالت آئی کہ لوگ اپنی بیٹیاں کو بھی قتل کر دینی ہیں اپنی بیٹیاں کو بھی زندہ درگور کر دینی ہیں اور اس آیت کا شان نزول دے کہ دو قبیلے ہیں ہکتنا آوس اور ہکتنا خزرج قبیلہ آوس اور خزرج انہوں نے آپس کے درمیان نہ چاکی ہے ہر ویلے ہک پہ دینا لڑن واسطے تیار رہنے ہیں حتیٰ کہ نوبت اتنے تک پہنچ گئی کہ جنگ واسطے تیار تھی گئے انہوں کملی والے بھی تشریف آوری تھے حضور علیہ السلام اس دنیا سے آ گئے اس دنیا دھرتی کو رنگ لایا ہے اور محبوب علیہ السلام کی آمد کی برکت دینا اللہ تبارک و تعالی نے بھائی چارہ قائم فرمایا ہے اور حضور پاک صحیح صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے والی نے توہاں دے ہتھ نپ کے آپس سے ملا چھوڑے اور صلح فرما چھوڑی ہے کہ حضور علیہ السلام کی آمد کی برکت ہے تو حضور علیہ السلام نعمت عظمہ بڑھ کے اللہ تبارک و تعالی نے سر کو عطا فرمایا ہے. تاجدار بریلوی نے ایک ترجمہ کیتا ہے آیت مبارکہ کل بفضل اللہ و برحمت عید ماتہ آپ نے فرمایا فضل رے بلانا اور کیا چاہیے اگر جگ دے بیٹے حضور دے غلام آخر تک آتا سبحان اللہ فضل رے بلانا اور کیا چاہیے انجلے میرے نال مل کے پڑھو اے ویڈیو بھری نہیں پہ یہ دعوی نہیں فضل رے بلانا اور کیا فضل رب مولا اور کیا چاہیے فضل رب
مصطفیٰ رسول کا دیش ہے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ تم سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، قیامت ویلے ایک کے منی تک کھڑا ہو سے لیکن اتنا قبول نہیں تھی نا، آج لے آج مدد مانگ ان سے، بس میں آخر گل کر کے اجازت چاہتا، میدان معاشر لگا ہوا ہو سی، نفس و نفسی کا عالم ہو سی، ہر کوئی آسی اذهبوا الى غيري، علماء کرام کا مجمع ہے، لیکن سارے چلتے چلتے ساری امت حضرت آدم علیہ السلام کو گن کے حضور دی امت تک سارے اکٹھے تھی کہ جس ٹائم حضرت ویسن حضور فرمیسی آنا رہا میں محمد مصطفیٰ دوارے ہوں، سبحان میں عکاسی کی سامنے پیش کر کے اجازت چاہوں، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، محشر میں سبھی ڈھونڈیں گے سرکار کہاں ہے، سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں، سبحان اللہ، محشر میں سبھی ڈھونڈیں گے سرکار کہاں ہے، سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں ہے، کوثر بھی پکارے گا ذرا ڈھونڈ کے لائے، کوثر بھی پکارے گا ذرا ڈھونڈ کے لائے، اصحاب کی ذلت سے ذلیلوں کو بھی پھینکو میرے اندر، دو دفعہ یہ تمنا ہوتی، ذلت سے ذلیلوں کو بھی پھینکو میرے اندر، وہ جھوٹی نبوت کے اداکار کا تاجر ختم نبوت، وہ جھوٹی نبوت، وہ جھوٹی نبوت کے اگر جاگ دے بیٹھے ہو تو داد دے سو محبت میں رکھ سو، سبحان اللہ، سر حشر اور مزہ تو تیتھنے لگا نینا سن، سر حشر بھی کو جے گا یہ لوگ پہک کا نارا، جنہ جنہ ایمان ہے اپنے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سر حشر بھی کو جے گا یہ لوگ پہک کا نارا، کرتے تھے جو اس نار کا انکار کہاں، جو اس نار کا انکار کہاں ہے، سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں،
اللہ میری امین.